बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ, और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, अफसोसनाक ख़बर है। अफसोसनाक ख़बर की तफसीलात के साथ और कुछ दीगर मालूमात के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। और अफसोसनाक ख़बर यह है कि ट्रेन का हादसा पेश आया है घोटकी में, और उसकी तफसीलात जो है वो आपके सामने रखनी है, और कुछ वजूहात का जो है जायज़ा लेना है। पाकिस्तान में ट्रैफ़िक हादसात क्यों होते हैं, कौन इसका ज़िम्मेदार है, क्यों एक दूसरे के ऊपर जो है वो ज़िम्मेदारियाँ डाली जाती हैं, और अब तक जितने ट्रैफ़िक हादसात हुए हैं उनके नतीजे में क्या कुछ हुआ, क्या अभी तक कुछ वजूहात पता चल सकें, और बेहतरी के लिए क्या कोशिशें की जा रही हैं। ख़बर यह है तर्जुमान रेलवे के मुताबिक कि कम से कम जो है वो 50 से ज़ायद अफराद जो हैं वो जाँ बहक हुए, और 100 से ज़ायद ज़ख्मी, और ज़ख्मियों की हालत तशवीशनाक है। और सर सैयद एक्सप्रेस और मिल्लत एक्सप्रेस में तसादम हुआ, ये घोटकी के करीब सूबा सिंध में। और रेती रेलवे स्टेशन है, पीर की सुबह आज ये हादसा पेश आया है, और इमदादी कार्रवाइयाँ इस वक्त भी जारी हैं। कई मुसाफिर अभी भी जो है वो बोगियों के अंदर फंसे हुए हैं। और हादसा उस वक्त पेश आया जब कराची से सरगोदा जाने वाली मिल्लत एक्सप्रेस की बोगियाँ पटड़ी से उतरकर जो है वो डाउन ट्रैक पर जा गिरी, और फिर दूसरी तरफ से रावलपिंडी से आने वाली जो सर सैयद एक्सप्रेस थी वो इनसे जा टकराई, जिसके नतीजे में जो है वो सारा हादसा हुआ। अच्छा, जो इब्तदाई जो मालूमात और जो तहकीकात हैं, जो मुसाफिरों से भी बातचीत की गई, उसमें मुसाफिरों ने यह भी कहा है कि जब ये ट्रेन जो कि पटड़ी से उतरी, मिल्लत एक्सप्रेस जिसकी बोगियां पटड़ी से उतरी, ये जब चलने लगी तो इसकी बोगियों में जो है मसाइल थे, प्रॉब्लम थे। और जो रेल के जो ड्राइवर थे जो ट्रेन के, वो बता रहे थे कि इन बोगियों को अलहदा ही कर दें, लेकिन जो तकनीकी अमला था उसने कुछ वक्त लगाया, घंटा डेढ़, उनको ठीक किया, और उसके बाद उन्होंने कहा जी ये ठीक है, आप इनको ले जाएं। ड्राइवर कहता रहा कि मसाइल होंगे, ये ठीक नहीं है, लेकिन उन्होंने कहा जी हमने ठीक कर दिए, आप ये ले जाएं, लेकिन वही हुआ। और अक्सर औकात पाकिस्तान जैसे ममालिक में आमतौर पर यह बात होती है कि जिसको कहते हैं ना कि किसी शॉर्टकट के ज़रिए या डंग टपाऊ पॉलिसी के ज़रिए जब इस किस्म का काम करने की कोशिश की जाती है और बाद में ज़िम्मेदारों को सज़ा भी नहीं मिलती, तो फिर इसी किस्म के काम जो हैं वो होते हैं। और अगर अब तक का जायज़ा लिया जाए थोड़ा सा कि माजी में जो है वो इस हवाले से क्या होता रहा है और पाकिस्तान रेलवे की तारीख़ क्या है, तो पाकिस्तान रेलवे की जो तारीख़ है वो भयानक हादसात से भरी हुई है। और भयानक तरीन जो ट्रेन हादसा है वो 4 जनवरी 1990 को हुआ, जब पन्नू आकिल के करीब सांगी में ट्रेन हादसे में 307 अफराद जान से गए। फिर इसी तरह 1953 में जम्पर के करीब ट्रेन हादसे में 200 अफराद जाँ बहक हुए। 1954 में जंग शाही के करीब ट्रेन हादसे में 60 कीमती जानें ज़ाया हुई। रेलवे का भी नुकसान हुआ करोड़ों का। 22 अक्टूबर 1969 को लियाकतपुर के करीब ट्रेन का हादसे का शिकार हुई, 80 अफराद जान से गए। 13 जुलाई 2005 को यहीं घोटकी के करीब 3 ट्रेनें आपस में टकरा गईं, और ये 13 जुलाई 2005 की बात है, और बड़ा खौफनाक हादसा था, वो भी मुझे याद है, और 120 अफराद उसमें जाँ बहक हुए। फिर जुलाई 2013 में खानपुर के करीब ट्रेन रक्शे से टकरा गई, 14 अफराद जान से गए। 2 जुलाई 2015 को गुजरांवाला में खौफनाक ट्रेन हादसा पेश आया, 19 अफराद जान की बाजी हार गए। फिर 17 नवंबर 2015 को बलूचिस्तान में ट्रेन हादसे के नतीजे में 20 अफराद लुकमा अजल बने। फिर नवंबर 2000 को जो है ऐसा हुआ कि कराची के इलाके लांडी में 2 ट्रेनें आपस में टकरा गईं, नतीजे में उसका नतीजा भी खौफनाक था, 21 अफराद जाँ बहक हुए। फिर 31 अक्टूबर 2019 को ज़िला रेमियार खान में मुसाफिर ट्रेन में आग लगने से 34 अफराद जान से गए। ये आग लगने का वाक़या था, ये जो है वो पटड़ियों के हवाले से नहीं था। फिर 11 जुलाई 2019 को रेमियार खान के करीब अकबर एक्सप्रेस मालगाड़ी से टकरा गई, 20 मुसाफिर जाँ बहक हुए, 60 ज़ख्मी हुए। फिर साल 2019 जो है वो बदतरीन साबित हुआ, और 100 से ज़्यादा हादसात हुए, छोटे बड़े। और रेलवे रिकॉर्ड के मुताबिक सबसे ज़्यादा जून में जो है वो 20 हादसात हुए हैं, और इसके साथ साथ जो है वो शदीद सर्दी में भी कुछ हादसात हुए हैं। आग लगने वाले वाक़े के अलावा जो शदीद गर्मी में हादसात हुए हैं, उसकी जो टेक्निकल माहिरीन है उसकी रीज़न भी बताते हैं कि गर्मी के अंदर जो है वो जो ट्रेन की जो पटड़ियाँ हैं, क्योंकि उनकी वो जिसको कहा जाए कि वो जो लाइनेज है वो शायद उस तरह से नहीं रहती, और इसी तरह जब शदीद सर्दी होती है तो उस वक्त भी इस किस्म के मसाइल पेश आते हैं। लेकिन दुनिया ने जो है वो इन तमाम मामलात के हल निकाले हुए हैं। लेकिन पाकिस्तान में क्योंकि जो रेल का स्ट्रक्चर है वो पुराना है, और उसके बाद अभी तक जो है वो उसकी रीस्ट्रक्चरिंग नहीं की गई। मौजूदा हुकूमत इस हवाले से अभी दावा कर रही है कि कोई 75-80 बरस बाद जो है वो इस हवाले से रेलवे की जो रीस्ट्रक्चरिंग है वो की जा रही है। अच्छा, इसमें कुछ लोगों का ये भी कहना है, जैसे जब पिछले बरस गुज़श्ता बरस जो है वो जब हादसा हुआ था
صادقہ آباد کا حادثہ، تو اس وقت جو ہے یہ کہا گیا تھا، جب حادثے کی وجوہات جاننے کی کوشش کی گئی تو یہی کہا گیا کہ جی جو ریلوے کا نظام ہے پاکستان میں وہ بہت وسیع ہے لیکن انتہائی بوسیدہ اور پرانا ہے، اور جس کی بحالی کی ضرورت ہے، لیکن بدقسمتی سے ابھی تک اس کی کسی قسم کی کوئی بحالی نہیں ہو سکی۔ پھر اس وقت ماہرین نے یہ بھی کہا کہ 3 جو بڑی وجوہات ہیں اس میں سب سے جو سر فہرست وجہ ہے وہ ریلوے ٹریفک سے متعلقہ مسائل ہیں، جبکہ رولنگ سٹاک جس کو کہتے ہیں ریل کے انجن اور بوگیاں اور ریلوے سگنل کا جو نظام ہے وہ حادثات کی جو ہے وہ وجہ بنتا ہے۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا گیا کہ ہیومن ریسورس یا افرادی قوت کی کمی ہے، اور اس وقت بھی ایک جو ہے وہ بات سامنے آئی تھی کہ اس وقت پاکستان ریلوے کو تقریباً 23,000 سے زائد ٹیکنیکل اور نان ٹیکنیکل سٹاف کی جو اسامیاں ہیں وہ خالی پڑی ہیں۔ یہ بات جو ہے وہ بڑی حیران کن تھی۔ اچھا، پھر اسی طرح ML1 ریلوے کا جو مرکزی ٹریک ہے جو پشاور سے کراچی کے درمیان ہے، وہ اس کو اب اس کی مکمل بحالی کا جو ہے وہ منصوبہ بنایا گیا، اور بڑا پروجیکٹ ہے سی پیک کے تحت ہونے والے جو ہے وہ منصوبوں میں شامل کیا گیا ہے، اور جو موجودہ ٹریکس ہیں اس کی صورتحال کو مدنظر رکھتے ہوئے جو ہے وہ حفاظتی اقدامات تو کیے جاتے ہیں لیکن ان میں مزید بہتری کی ضرورت ہے، اور یہی وجہ ہے کہ بہتر لائنز پر جو ہے وہ ٹرین کی رفتار 100 کلومیٹر فی گھنٹہ، جبکہ کمزور ٹریک پر جو ہے وہ 40 کلومیٹر تک جو ہے وہ محدود رکھی جاتی ہے، اور ڈرائیور کو پابند کیا جاتا ہے کہ وہ اس کا جو ہے وہ مکمل طور پر خیال رکھیں۔ اب دنیا میں جو ہے وہ اس سے کہیں زیادہ تیز رفتار کے ساتھ جو ہے وہ ٹرینیں چل رہی ہیں، لیکن پاکستان میں آپ دیکھ لیجئے کہ زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ 100 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار اس لیے رکھی گئی ہے کہ نظام جو ہے وہ انتہائی بوسیدہ اور پرانا ہے، اور بڑی بدقسمتی یہ ہے کہ گزشتہ 75 برسوں میں جتنی بھی حکومتیں جو ہیں وہ پاکستان کے اندر آئیں، انہوں نے ایک پریورٹی بیسس پر ریلوے کی بحالی کا کام نہیں کیا، اور آج جو ہے وہ جو فواد چودھری ہیں وزیر اطلاعات، ان کی جانب سے ایک بیان سامنے آیا، کیونکہ اس سے پہلے اپوزیشن کی جانب سے بیانات آنا شروع ہو گئے، اور سعد رفیق جو سابق وزیر ریلوے ہیں ان کی جانب سے بیانات آنا شروع ہو گئے، لوگ ڈسکشن بھی شروع ہو گئے سوشل میڈیا کے اوپر کہ اعظم سواتی اس کے ذمہ دار ہیں یا پچھلے وزیر شیخ رشید ذمہ دار ہیں یا ان سے پہلے خواجہ سعد رفیق ذمہ دار ہیں، ان سے پہلے اگر دیکھا جائے تو بشیر بلور صاحب بھی تھے، کس پہ آپ جو ہے وہ ذمہ داری ڈالیں گے؟ تو جب اعظم سواتی صاحب کے ریزائن کے حوالے سے لوگوں نے بات کی اپوزیشن نے، تو وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری نے جو ہے وہ اس ٹرین حادثے میں جو وزیر ریلوے ہیں اعظم سواتی سے استعفے کا جو مطالبہ تھا اس کو انہوں نے بے تکا قرار دیا۔ انہوں نے کہا کہ وزیر کیا کر سکتا ہے، وزیر خامیاں اور اس کا حل بتاتا ہے، اور وزیر کی ہدایت پر عمل درآمد کے بعد حادثہ ہوگا تو وہ ذمہ دار ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ سابق وزیر ریلوے کا نام لے کر کہا کہ سعد رفیق کے گناہ پر اعظم سواتی استعفیٰ دے دیں، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ بے تکی بات ہے، اور پچھلی حکومتوں کی غلط پالیسیوں کی وجہ سے مشکلات کا سامنا ہے۔ یہ لوگ اتنے سال کیا کرتے رہے؟ اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ ML1 کا منصوبہ جب مکمل ہوگا تو حادثات میں کمی آئے گی، اور حادثے کی وجوہات اتنی جلدی کوئی نہیں بتا سکتا، اور امدادی کارروائیاں جو ہیں وہ جاری ہیں۔ دوسری جانب جو سعد رفیق ہیں ان کی جانب سے بھی اس وقت جو ہے وہ ایک پریس کانفرنس بھی کی جا رہی ہے لاہور میں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ حادثے کی جو بنیادی وجہ ہے وہ ٹریک اور جو ٹرین کی جو پٹڑی ہے اس کی دیکھ بھال نہ ہونا ہے، اور جو کوچ ہے وہ دیکھ بھال مانگتی ہے، جو ٹرین ہے کوچ ہے جو بوگیاں ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی سوال اٹھایا کہ دیکھ بھال بھی نہیں کی جا رہی، اور رائل پام جو ہے اس کو بھی ابھی تک جو ہے وہ کسی کے حوالے نہیں کیا گیا۔ انہوں نے یہ دعویٰ کیا کہ اب اپنے زمانے میں 11 جو ہے وہ نئے ریلوے اسٹیشن ہم بنا کر گئے تھے، لیکن ان کے اوپر بھی جو ہے وہ ابھی مزید کام نہیں ہوا، اور موجودہ حکومت نے کوئی بھی نیا ریلوے اسٹیشن تعمیر نہیں کیا۔ خیر، یہ وہ باتیں ہیں جو کسی بھی ٹریفک حادثے کے بعد ایک دوسرے پر الزام تراشیاں جو ہیں وہ شروع ہو جاتی ہیں، اور موجودہ حکومت بھی اب 3 برسوں بعد میرا نہیں خیال کہ یہ کہہ سکتی ہے کہ اس کی ذمہ داری جو ہے وہ پرانی حکومتوں کے اوپر ڈال دے۔ ہاں، سسٹم کے حوالے سے ذمہ داری تو ڈالی جا سکتی ہے، لیکن اپ گریڈیشن ہے یا ان کی دیکھ بھال کے حوالے سے جتنے بھی اقدامات ہیں وہ تو اب موجودہ حکومت نہیں کرنے ہیں، اور وہ انہی کی ذمہ داری ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ اس کے اوپر جو ہے وہ ایک انویسٹیگیشن رپورٹ جو ہے وہ ضرور ہے، اس کی جو ہے ضرورت ہے۔ پرائم منسٹر آف پاکستان کو اس کا نوٹس لے کر ایک انویسٹیگیشن رپورٹ جو ہے وہ اب تک کے جو پاکستان میں ٹریفک حادثات ہوئے ہیں، اور پھر گرمیوں میں کیوں ہوتے ہیں زیادہ حادثات جون جولائی کے مہینے میں، اس کے حوالے سے بھی باقاعدہ انویسٹیگیشن کی ضرورت ہے، اور ریل کی پٹریوں کا جو ہمارا نظام ہے وہ کتنا بوسیدہ پرانا ہے، اس کا ایک مکمل طور پر جو ہے وہ جائزہ لینے کی ضرورت ہے، اور اس کے بعد پھر اس کی بحالی جو ہے وہ اس کو اسٹریم لائن کرنا ضروری ہے کہ سی پیک پروجیکٹ کے ساتھ تو بالکل ٹھیک ہے آپ اسے جوڑیں، لیکن علیحدہ سے بھی باقاعدہ اس کی ایک بحالی کا پروگرام ہونا چاہیے، اور اس کے اندر یہ شرائط ہونی چاہیے کہ کوئی بھی حکومت چاہے آئے، کوئی بھی حکومت رہے یا نہ رہے، لیکن ریلوے ٹریکس کی جو بحالی کا کام ہے یا ریلوے سسٹم کی جو بحالی کا کام ہے وہ نہیں رکنا چاہیے، اور وہ ہر صورت جو ہے وہ جانا چاہیے، صرف جاری رہنا چاہیے۔ صرف اسی صورت میں جو ہے وہ قیمتی جانوں کے نقصان سے بچا جا سکتا ہے، اور کروڑوں روپے کا جو نقصان ریلوے کا ہوتا ہے اس سے بھی جو ہے وہ بچا جا سکتا ہے۔ ناظرین، یہ تھی کچھ اہم ترین معلومات اور تفصیلات، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔